السلام علیکم، سفر شرط کی ایک اور محفل کے ساتھ حاضر ہیں. میں ہوں آپ کا میزبان عابد علی بیگ. جیسا کہ آپ جانتے ہیں، ہم آپ کو اس پروگرام میں ملکوں ملکوں شہروں شہروں کی سیر کرواتے ہیں باتوں باتوں میں. میرے ساتھ اس پروگرام میں شریک ہیں جناب سید شرف الدین صاحب، جو آپ کو اپنے تجربات اور مشاہدات سے آگاہ کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب، تو آج کہاں کی سیر کرا رہے ہیں ہمارے ناظرین کو؟ میں بالکل آپ کو ایک ایسے اچھے ملک کی سیر کرواؤں گا جی کہ آپ کا دل خوش ہو جائے گا. اچھا، اب آپ پہچانے کہ وہ ملک کون سا ہے. کچھ بتائیے اس کے بارے میں اشارے، تاکہ میں نام بتاؤں آپ کو. آپ کو زیادہ اشارے میں اس لیے نہیں دیتا کہ آپ بھی جہاں دیدہ ہیں، تو کیوں نہ میں آپ کو بس یہ کہہ دوں کہ وہ ملک افریقہ کا نہیں ہے. اچھا، ہم نے دو ملک افریقہ کے پہلے آلریڈی ڈسکس کر لیے ہیں. اس ملک کا جادو بڑا مشہور ہے، سر چڑھ کر بولتا ہے. اچھا، اور یہاں کی مٹھائی دنیا بھر میں مشہور ہے. اچھا، آپ نے بڑی شاعرانہ بات کر دی جادو کے بارے میں. تو یہ افریقہ میں نہیں ہے، کیا جنوبی امریکہ میں ہے؟ نہیں، تھوڑا سا قریب آئیے، گھر کے قریب آئیے. یورپ کا کوئی ملک؟ یورپ سے باہر ہے. اچھا، ایشیا؟ جی ایشیا. تو یوں کہیے کہ جنوبی ایشیا کا کوئی ملک ہے؟ جنوبی ایشیا کا ملک ہے. اب آپ کا جو سارے کا سارا جو گیس ہے وہ سات ملکوں پر محدود ہے. آپ نے جو ذکر کیا جادو کا، تو وہ تو ایک ملک کا ہی مشہور ہے. خیر، میں کچھ اور اپنی طرف سے سوال کر کے اس کو پکا کر لیتا ہوں بات کو، کہ یہاں کی چائے مشہور ہے؟ جی، چائے بھی مشہور ہے. جی ہاں. اچھا، تو مطلب لیکن اس خطے میں چائے کئی ملکوں میں بنتی ہے. نہیں، سری لنکا بھی ہو سکتا ہے اور بنگلہ دیش بھی ہو سکتا ہے. بہرحال میں یہ نام نہیں لیا ابھی. یہاں کے ساحلوں میں کاکسس بازار کو مشہور ساحل ہے. صاحب پہنچ گئے ہیں. بات ہو رہی ہے بنگلہ دیش کی. چلیے، تو بتائیے ہمارے ناظرین کو بنگلہ دیش کے بارے میں کہ آپ نے اگر وہاں دیکھا تو کیا دیکھا، اس کو کیسا پایا. میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں بنگلہ دیش کا ذکر کر لوں، اس لیے کہ اس ملک میں مجھے بہت ساری خوبیاں نظر آئیں، ایسی خوبیاں جو کہ کئی ڈیولپنگ کنٹریز کے لیے ایک طرح کا ماڈل ہے. اچھا، وہ اس لیے کہ 70 کی دہائی میں اس ملک کو بڑی دشواریوں کا سامنا تھا. وہ غربت کافی انتہا پہ تھی، سائیکلونز اور جو اسٹارمز وغیرہ ہیں وہ اسی طرح آیا کرتے تھے جس طرح پہلے آیا کرتے تھے. جی، انہوں نے اس کو کنٹرول کرنا سیکھا. غربت کو اس طرح سے انہوں نے کنٹرول کیا کہ سب سے پہلے انہوں نے اپنی بیس، اکنامک بیس کو مضبوط کیا. کیونکہ شروع میں 70 کی دہائی میں ان کی جو اکانومی تھی وہ انڈین پروڈکٹ سے فلڈڈ تھی. کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ اس کے مغرب میں اور شمال میں انڈیا واقع ہے. ایک طرف برما ہے، نیچے آپ کا خلیج بنگال ہے. تو یہ کسی طرح سے ان کی جغرافیہ لوکیشن ایسی تھی کہ وہ دے ور فلڈڈ وتھ انڈین مارکیٹس. تو ان کی اپنی انڈسٹریز کو کوئی پنپنے کا کوئی موقع نہیں ملا. پھر سارے کا سارا ان کا دار و مدار جو فارن ایکسچینج کا تھا وہ ایکسپیٹریٹس کی انکمز پہ تھا، جو وہاں سے ریمیٹنسز وغیرہ آیا کرتی. تو انہوں نے بیٹھ کے یہ سوچا کہ کیوں نہ ہم اپنی اکانومی کو کھولیں. تو اس میں اکانومی کو کھولنے کی وجہ سے انہوں نے پاکستان سے بھی بہت سارے انڈسٹریلسٹ کو دعوت دی. وہ گئے، ان کو پوری مراد دیں، ان کے لیے ٹیکسیس آسان کیے. اور انہوں نے پھر ایک ایسا پروگرام شروع کیا مائکرو کریڈٹ کا، جس کا صلہ جاتا ہے محمد یونس صاحب کو، جو گرامین بینک کی بات کر رہے ہیں، گرامین بینک کے بانی. جی، ورلڈ بینک نے ان کو ریکوگنائز کیا اور تو پوری دنیا میں اس کو ماڈل کے طور پہ پیش کیا جاتا ہے. اور ان کی کہانی بڑی انٹرسٹنگ ہے. یہ اکنامکس کے یونیورسٹی میں استاد تھے. تو ایک دفعہ انہوں نے ایک چھوٹا سا قرضہ لینے کے لیے مقامی بینک میں رجوع کیا کہ ان کے گھر والوں کو ضروریات تھی. جی، تو انہوں نے بینک نے کہا کہ وہ تو ٹھیک ہے کہ آپ ٹیچر ہیں، لیکن آپ ہمیں کولیٹرل دیجیے، کہ آپ ہمیں یہ گارنٹی دیجیے، یا تو پراپرٹی کی صورت میں یا کسی اور ایسٹ کی صورت میں، کہ آپ ہمارا قرضہ واپس کریں گے. میں تو غریب آدمی ہوں، ٹیچر ہوں، تنخواہ ملتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے 30 تاریخ کو. میں کہا نہیں، پھر آپ کو قرضہ نہیں مل سکتا. وہاں سے ان کو یہ آئیڈیا آیا کہ کیوں نہ میں خود ایک اسمال کریڈٹ اسکیمس کے ذریعے ایک بینک شروع کروں. تو انہوں نے پھر وہ قرضہ دینا شروع کیا. اور عجیب بات ہے کہ انہوں نے قرضہ مردوں کو نہیں دیا. اچھا، چھوٹے چھوٹے رقم تھی جو وہ ہاؤس ہولڈ کی جو بیگم ہوا کرتی تھی اس ہاؤس ہولڈ کی. جی، وہ مرد صاحب کو لاتے ضرور تھے، سائن دونوں کرتے تھے، لیکن کہتے تھے یہ ڈیسائڈ کریں گی، یہ لون، ہاں یہ لون لے رہی ہیں، یہ واپس کریں گی. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ خواتین کو اپنے گھریلو معاملات میں ایک طرح کی سے مل گئی. کیونکہ پہلے تو وہ بالکل خاموش تماشائی بنی رہتی تھی. اب وہ ڈیسائیڈ کرتی تھیں کہ گھر میں کیا پکے گا، کتنا بچت ہوگی، کہاں خرچ ہوگا. اور میاں صاحب کے چٹے کے لیے جو پیسہ تھا وہ اب بند ہو گیا.
اچھا. یا تو خود کمائیں اور اب جا کے سگریٹ پئیں یا پھر یہ گھر تو یہ جو پیسے لینے کے گھر کا خرچ چلانے کے لیے جیسے آپ نے کہا کہ کیا پکے گی اور کیا کرے صرف اسی کے لیے یا کچھ اور بھی اس سے کرنا نہیں اس کا آپ چونکہ انہوں نے اس کو گرو کرنا تھا تو اس سے انہوں نے گرامین بینک باقاعدہ ان کو گائیڈنس بھی دیتا تھا کہ آپ اس کو مرغبانی میں لگائیے ایک بکری خریدیے ایک سے دو بکریاں ہوں گی پھر وہ اس کے بچے ہوں گے فش فارمنگ تھی اس میں پھر یہ آگے جا کے انہوں نے کاٹیج انڈسٹری میں بھی قرضے دینے شروع کیے لوگوں کو چھوٹی موٹی ہینڈی کرافٹ بنانے کے لیے تو اس کا فائدہ یہ ہوا کہ پورے بنگلہ دیش میں ایک طرح سے ایک بیس بن گئی جو بہت چھوٹی تھی لیکن جب وہ چھوٹی کو انہوں نے جمع کرنا شروع کیا تو وہ بہت بڑی بیس بن گئی اکنامی کی اور ان کے دو ہینڈی کرافٹس پھر دنیا بھر میں ان کی دکانیں ایک آرونگ کے نام سے اور ایک اور این جی او تھی انہوں نے اس کو اڈاپٹ کیا اور پھر پوری دنیا میں ان کے اسٹورز بن گئے جہاں پہ آپ کے ہاتھ سے بنی ہوئی چیزیں یہ سب یہ جو چھوٹے چھوٹے گھروں میں بنا کرتی تھیں وہ اچھا شروع ہوئی اور پھر بنگلہ دیش کو اس کا ذریعہ مطلب کس قسم کی چیزیں ہوتی تھیں یہ بہت ساری ہینڈی کرافٹ تھیں ڈیکوریشن کے پیسز تھے کرتے تھے کپڑے تھے بچوں کی چیزیں تھیں تو وہ کاٹیج انڈسٹری جسے آپ کہتے ہیں جی تھی انہوں نے گارمنٹ انڈسٹری سے کوئی تعلق نہیں اس کا وہ الگ تھا وہ گارمنٹل انڈسٹری الگ تھی وہ بنگلہ دیش نے کہا کہ اگر ہم اپنی انڈسٹری کو اوپن کرتے ہیں تو ان کو ایکسپورٹ کرنے کے لیے ای یو یعنی نارتھ امریکہ میں بہت زیادہ کوٹا ملتا تھا کیونکہ بنگلہ دیش ایک غریب ملک تھا اس وقت تو انہوں نے اس کوٹے کو وہ ہمیشہ انڈر فلفل کرتے تھے اس کوٹے پہنچ ہی نہیں پاتے تھے تو انہوں نے بہت سارے انڈسٹریلسٹ کو بلایا اور وہاں کا جو پروڈکٹ تھا تو اس پہ لکھا ہوتا تھا میڈ ان بنگلہ دیش آسانی سے ٹیرف فری ایکسیس مل جاتی تھی تو وہ انہوں نے وہاں سے پیسہ کمایا تو اب گارمنٹ انڈسٹری ان کی بہت بڑی ہے بہت بڑی انڈسٹری اور پھر اس کے بعد انہوں نے یہ کیا کہ اپنے این جی او سیکٹر کو اسٹرانگ کیا اچھا تو جتنی اس کے اندر جو خیراتی کام ہے وہ این جی اوز کو انہوں نے دیا اور بنگلہ دیش کے این جی او سیکٹر بہت مضبوط ہے آج کے اچھا تو یہ تو آپ نے بات کی کچھ جغرافیہ کی اور معاشیات کی وہاں کی یہ مجھے بتایا تعلیم میں ان کا کیا تعلیم میں ایک طرف تو وہ مار کھا گئے اس لیے کہ ان کا نیشنلزم اتنا زیادہ تھا کہ وہ بنگلہ زبان کو چھوڑنا نہیں چاہتے تھے اچھا تو شروع کی جو پہلی جنریشن ہے جس نے 70 میں 80 میں جنہوں نے آنکھ کھلی اور وہ پڑھے بڑھے وہ سب کا سب ان کی تعلیم بنگلہ میں ہوئی لیکن تعلیم کو انہوں نے اس طرح سے پھیلایا کہ ورلڈ فوڈ پروگرام سے انہوں نے ایک معاہدہ کیا کہ ہم غریب والدین کو یہ ترغیب دینے کے لیے کہ وہ اپنے بچوں کو بجائے اس کے کہ سائیکل کی دکانوں پہ پنکچر لگانے کے لیے بھیجیں یا کسی بھٹی میں بھیجیں انہوں نے کہا کہ آپ ان بچوں کو پرائمری اسکول بھیجیے ہائی اسکول بھیجیے اور ہم فی بچہ جتنا بچے آپ اس کو بھیج رہے ہیں اور آپ کا لاس ہو رہا ہے جو اکنامیکلی وہ ادروائز کما کے لاتے تھے ہم آپ کو فوڈ فار ایجوکیشن کمپنسیشن کے طور پہ تو فوڈ فار ایجوکیشن کے طور پر انہیں باقاعدہ رائس اور دالیں ان کو وہاں پر اس بچے کی تعلیم کی وجہ سے ملا کرتی تھی اچھا اور بچے کو بھی نیوٹریشیس فوڈ دیا جاتا تھا ایک انہوں نے بسکٹ نکالے ہیں ورلڈ فوڈ پروگرام میں کہ وہ نیوٹریشن کی ساری جو ریکوائرمنٹ ہے بچے کی وہ دو بسکٹوں میں پوری ہو جاتی تو اسکول میں دوپہر میں وہ اس کو لنچ کے طور پر دیا جاتا تھا تو اس سے یہ ہوا بے شمار بچے جو ہے پڑھ لکھ گئے اور اب جا کے خیر انہوں نے انگریزی بھی اب اڈاپٹ کر لی ہے اب انگریزی میں بھی آ گئے ہیں لیکن شروع کی دو جنریشنس بنگلہ میں رہیں محدود لیکن ان کے یہاں یہ اس قسم کی جو انیشیٹوس تھے اس سے تعلیم بہت آگے نکل گئی اچھا آپ نے ذکر کیا کہ ان کو فوڈ فار ایجوکیشن کھانے میں آپ نے ذکر کیا چاول اور دال تو کیا یہی ان کی خوراک ہے جی ویسے تو انہوں نے انڈیا پاکستان کے کافی فوڈ اڈاپٹ کیے ہوئے ہیں لیکن اسٹیپل فوڈ ان کا رائس اور دال ہے اچھا اور اس کے ساتھ وہ آف کورس کیونکہ ساحل لگتا ہے ان کے ملک کو تو بہت ساری اقسام ہیں جو مچھلی کی جیسے دریا اور جھیل بہت ساری ہیں بہت سارے دریا جھیل ہیں سرما مچھلی ان کی بہت مشہور ہے جی جی اور اس کے بعد ایک وہ چھوٹی مچھلی ہے جس کو وہ چنگڑی کہتے ہیں اچھا چنگڑی کا مطلب چھوٹا ہی ہو اچھا اس کو بڑے شوق سے وہ بناتے ہیں اور بلکہ میں حیران ہوا یہاں آنے کے بعد کہ یہاں پر جو پیزا وغیرہ میں آپ کو اینچوویز ملتی ہیں وہ تقریباً وہی چھوٹی مچھلی ہے اچھا یہاں پہ باقاعدہ ڈیلیکیسی ہے اور وہاں پر وہ عام کھا جائے لوگوں تو مچھلی تازہ کھائی جاتی ہے کیونکہ سوکھی مچھلی بھی استعمال ہر طرح سے تازہ مچھلی ہے سوکھی مچھلی ہے انواع اقسام کے اس میں پکوان کے طریقے ہیں لیکن وہ غریب آدمی کے پاس چونکہ فریج وغیرہ نہیں ہوا کرتا تو وہ پھر یہ اس کو سکھا لیتے ہیں اچھی خاصی گرمی بھی پڑتی ہے تو وہ سوکھ جاتی ہے تو خشک مچھلی کا استعمال کافی زیادہ ہے بلکہ اس میں نمک لگا کے وہ تھوڑی سی جیسے ہم آپ ابھی بھی دیکھیں گے سری لنکا وغیرہ میں آپ کو اس طرح کی مچھلی ملتی ہے جی جی تو وہ نمکین خشک مچھلی بھی وہاں چلتی ہے ویسے خشک مچھلی چلتی ہے اور تازہ بھی چلتی ہے تو یہ تو ہو گئی ان کی خوراکیں
تو پھلوں اور سبزیوں کے بارے میں کیا سلسلہ؟ جی جی، ان کے یہاں کافی اچھی وہ ہیں، کچھ ایسے پھل ہیں جو ہم مانوس ہیں، کچھ ہم مانوس نہیں ہیں، جیسے کہ انناس ان کے یہاں بڑا اچھا ہوتا ہے، اگرچہ کہ بنگلہ دیش کا انناس اتنا اچھا نہیں ہوتا جتنا کہ سری لنکا کا ہوتا ہے، لیکن بنگلہ دیش کے پاس انناس بھی ہے، پان ہوتا ہے اور اس میں کئی قسمیں ہیں، جو راجشاہی میں پان ہوتا ہے اس کو راجشاہی پان کہتے ہیں، پھر ایک بنگلہ پان ہے، سانچی پان وہاں اتنا نہیں ہوتا، یہ پاکستان میں جو سانچی پان کے نام سے جانا جاتا ہے وہاں اتنا نہیں ہوتا، وہاں آپ کو بنگلہ ہی ملتا ہے۔ اچھا، بنگلہ پان ذرا بڑا بڑا ہوتا ہے، تھوڑا سا کسیلا ہوتا ہے، جی جی، تو وہ ہے۔ پھر اس کے بعد ان کے یہاں ایک بہت بڑا ایک فروٹ ہے جو پوری فیملی کے لیے کافی ہوتا ہے، تربوز نہیں، وہ تربوز کی طرز کا ایک اس میں کانٹے لگے جیسے ہوتا ہے، وہ ہے کٹہل۔ کٹہل کی بات کریں، جی جی، جیک فروٹ اسے انگریزی میں کہتے ہیں، وہ کٹہل ہے۔ اس کی خوبی یہ ہے کہ ملیشیا میں جو یہ پھل ہے یہ چھوٹا ہوتا ہے، اس کو دوریان کہتے ہیں، یہاں کا بنگلہ دیش کا کٹہل ہوتا ہے، آپ کو ملے گا یہاں لندن میں بھی، آپ کو ایسٹ لندن کی کچھ بنگلہ دیش کی دکانوں میں مل جائے گا۔ اس کی خوبی یہ ہے کہ اگر صحیح گرمی پڑ رہی ہو اور کٹہل پکا ہوا ہو تو پورے محلے کو پتہ لگ جاتا ہے کہ یہاں کٹہل ہے، اتنی اس کی بہت تیز ہوتی ہے، بہت تیز اور بھینی خوشبو ہوتی ہے۔ پھر ان کے یہاں سبزیوں میں ایک چھوٹی سبزی ہے جس کو پوٹل کہتے ہیں، اچھا، اور اس کا بڑا اچھا ساگ بنتا ہے۔ پھر کئی طرح کے ان کے وہ ہیں، اپنے ساگ ہیں خود۔ پھر ایک ان کے یہاں ایک چھوٹا سا پیلے رنگ کا گول سا، میں اس کا نام بھول رہا ہوں، وہ ایک ایسا فروٹ ہوتا ہے جس کو ابال کے اس میں سے اس کا جوس نکالتے ہیں، اچھا، اور وہ پھر ٹھنڈا کر کے پیتے ہیں، وہ پیٹ کے لیے بہت مفید۔ ایک بات میں آپ سے پوچھوں کہ اتنی چیزیں آپ کو کیسے معلوم کہ آپ کا وہاں جانا بہت ہوا یا وہاں رہے؟ میں وہاں رہا، میں وہاں کوئی تقریباً 3 سال رہا۔ اچھا، میں کوشش کی کہ میں وہاں کی زبان بھی سیکھوں، تو اس لیے مجھے بہت ساری چیزوں کا نہ صرف علم ہوا بلکہ ادراک اس طرح سے ہوا کہ میں انٹرسٹڈ تھا۔ مثال کے طور پہ ڈھاکہ میں رہتا تھا، اب تو خیر ڈھاکہ بہت بڑا ہو گیا ہے، اس میں کئی بستیاں بن گئی ہیں، پہلے صرف موتی جھیل ہوا کرتا تھا، جی جی، لیکن اب وہاں بنانی کے نام سے ایک بہت بڑا ایک منی شہر آباد ہے، پھر ایک گلشن ہے، پھر گلشن کے ساتھ ایک باری دھرا ہے جہاں پہ امیر لوگ رہا کرتے تھے، ایمبیسیز ہوا کرتی تھیں۔ باری دھرا کے بعد اب میں نے سنا ہے کہ وہاں بوشن دھرا بن گیا ہے، اچھا، اور ایئرپورٹ سے اگر تھوڑی دور آپ جائیں تو وہاں پر ایک ٹنگی پاڑا ہے جس کی خاص مشہوری یہ ہے کہ ٹنگی میں سال میں ایک دفعہ بسوا اجتماع ہوتا ہے، جو تبلیغی جماعت کا بہت بڑا نیشنل اجتماع، جی جی جی، جس کے بارے میں سنا ہے کہ حج کے بعد تقریباً سب سے بڑا مسلمانوں کا اجتماع کہا جاتا ہے۔ میں نے بھی یہی سنا ہے کہ اتنا بڑا اجتماع ہے، باقی ایک دفعہ مجھے جانا بھی ہے۔ تصویریں دیکھی ہیں ٹرین کی کہ اس پہ لدے پھندے لوگ، جی، بہت دور دور سے بنگلہ دیش کے کونے کونے سے وہاں پر وہ تبلیغی جماعت میں اس اجتماع میں شرکت کے لیے لوگ آتے ہیں، ایک طرح سے بڑا پکنک کا سماں ہوتا ہے کہ لوگ کھانا وانا ساتھ لے کے آ رہے ہیں، بوریے بستر بھی ہیں، اور جیسے آپ نے کہا کہ وہ بالکل اوور کراؤڈڈ ہوتی ہیں ٹرینیں، اوپر بھی چڑھے ہوتے ہیں، تو یہ ایک چیز دیکھی۔ دوسری چیز میں نے وہاں دیکھی کہ وہاں ایک ہے امام ٹریننگ اکیڈمی، اس میں ہر شخص جو امام کی مطلب ہے کہ جو دینی تعلیم حاصل کر لیتا ہے، فاضل ہو جاتا ہے، عالم فاضل، تو وہ اس کے بعد اس ٹریننگ اکیڈمی میں 3 سے 6 مہینے کے درمیان میں ایک ان کا کورس ہے، وہ کرتا ہے، وہ ریزیڈینشیل کورس ہے، اچھا، وہاں پہ اس کو ڈسپلن کرنے کے لیے، ہاں، اس کو پوری طرح سے ایک طرح سے لوکل لیڈر کے طور پہ اس کو تیار کیا جاتا ہے کہ آپ ایک لوکل لیڈر ہیں، آپ لوگوں سے بات کریں گے، آپ کے پیچھے 200-500 آدمی آپ کو تقلید کریں گے، تو آپ نے کیا باتیں کرنی ہیں، کس طرح سے آپ نے ان سے ڈیل کرنا ہے۔ پھر نہ صرف یہ کہ ایک میں نے اچھی چیز دیکھی کہ اسی ٹریننگ کے دوران میں اس امام کو ایک اسکل بھی سکھائی جاتی ہے، اچھا، کہ وہ صرف چندے کی بنیاد پہ اپنا مستقبل نہ قائم کرے بلکہ ایک اسکل ڈیولپ کر لے، کہ چاہے مرغبانی کی اسکل ڈیولپ کر لے، یا فش گرو کرنے کی، اس کو فش فارمنگ کی اسکل ڈیولپ کر لے، یا بکری پالنے کی کر لے، تو اس کو کوئی نہ کوئی ایسا ہنر بھی سکھاتے ہیں اس امام ٹریننگ اکیڈمی میں، کہ وہ مذہبی اپنے فرائض انجام دینے کے بعد جس کو اس کو معاوضہ ملتا ہے، جی جی، بالکل وہ ڈیپینڈ نہیں کرتا کہ آپ چندہ دیں گے تب اس کا کام بنے گا، اس کی اپنی اسکل ساتھ چل رہی ہوتی ہے۔ تو میں نے دیکھا کہ پورے ملک میں اس طرح کا جو انہوں نے پھیلایا ہے، اس سے ایک طرح سے ہم آہنگی بھی آئی ہے، اور پھر یہ کہ امام واقعی ایک ریلیجس لیڈر ہے، جی، آپ کمیونٹی لیڈر ہے، آپ اس سے جا کے بات کرتے ہیں اور آپ کو بڑا معقول جواب ملتا ہے، اور کسی مسجد میں آپ چلے جائیں وہاں پہ آپ کو ایسے ہی لوگ ملیں گے۔ مسجد کی آپ نے بات کی، تو بڑی مشہور مسجد کوئی وہاں کی، کوئی بیت المکرم کے ذکر تو نہیں کر رہے آپ؟ جی جی ہاں، کیونکہ اس کا ذکر بہت سنا ہے، ہاں، جو پرانی جنریشن ہے ہماری آپ کی طرح کی، اس کو بیت المکرم کا بالکل یاد ہے منظر، یہ موتی جھیل میں بہت قدیمی مسجد ہوا کرتی تھی، پرانی ابھی بھی ہے، اور یہاں بہت سارے لوگ مطلب یادیں تازہ کرنے کے لیے جایا کرتے ہیں، تو بیت المکرم مسجد ہے، اس کے ساتھ ہی اس سے زیادہ جو تاریخی چیز ہے وہ ہے
نواب باڑی اسے کہتے ہیں. نواب باڑی یہ کہیں نواب سلیم اللہ خان سلیم اللہ خان صاحب کی رہائش کی جگہ ہے. ہم ناظرین کو اپنے بتائیں کہ نواب سلیم اللہ خان کی وہ کوٹھی تاریخ میں اس لیے مشہور ہے کہ سن 1906 میں مسلم لیگ کا قیام آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام وہیں پر عمل میں آیا تھا. بالکل وہاں پہ آیا تھا اور وہاں کے لوگ اتنے پراؤڈ ہیں اس حویلی کے بارے میں کہ وہ ہر فارنر کو لے جا کے دکھاتے ہیں اس کو بتاتے ہیں. بلکہ ایک بنگلہ دیشی صاحب تو اتنے جذباتی ہو گئے کہ انہوں نے مجھ سے ایک محفل میں کہا کہ ہم نے جو آزادی حاصل کی تھی ہم نے اپنا ملک کا نام بنگلہ دیش رکھ لیا, ہمیں پاکستان رکھنا چاہیے تھا کیونکہ پاکستان کا آغاز اس حویلی سے ہوا تھا. میں بڑا محظوظ ہوا. ہاں بالکل اپنی حد تک ان کی بات درست تھی وہ کہنا چاہ رہے تھے وہ یقیناً. تو اور یہ بتائیے تو آپ وہاں 3 سال رہے تو آپ وہاں پر گھومے پھرے بھی ہوں گے یقیناً, سیاحت کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں گے وہاں کی؟ بنگلہ دیش میں تو آپ بڑے آرام سے اپنی گاڑی اٹھائیں اور اپنا چل دیں, ٹرین بھی ہے جہاز بھی ہیں, بہتر گاڑی اٹھائیں چل جائیں. ہمیں تو روڈ تھوڑی ایک دریا ہے اور تو کشتیوں کا سفر بھی ہوتا ہے. ہاں لیکن اس میں وہ انہوں نے بنائے ہوئے ہیں آپ کی اپنی گاڑی برجز وغیرہ بنائے ہوئے ہیں چلی جاتی ہے. جو مشکل گزار راستے ہیں جیسے سندر بند ہیں وہاں پر نہیں جا سکتے آپ, وہاں پر گائیڈ کی اس کے ہیلپ کے ساتھ جا سکتے ہیں. میں سندر بند کے بس کنارے تک گیا, اندر نہیں جا سکا کیونکہ وہ بارشوں کا زمانہ تھا, بارشوں میں جانے نہیں دیتے. تو سنا ہے کہ وہاں پر شیر بھی ہوتے ہیں, شیر ٹائیگر جس کو کہتے ہیں. جی ہاں ٹائیگر, بنگال کا ٹائیگر, بنگال ٹائیگر ہے تو وہ وہاں ہوتا ہے. لیکن مجھے بہت کہانیاں پڑھی ہیں جم کاربٹ کی وہاں پر شکار کی سندر تو یقیناً کوکسس بازار نیچے آ جائیے آپ. ہاں جی ہاں کوکسس بازار ہے جہاں پہ بہت کلین ساحل ہے, بالکل صاف ستھرا ساحل ہے, بہت میلوں تک چلا گیا ہے کوکسس بازار کا ساحل. اس کے برابر میں یہ آج کل میانمار سے آئے ہوئے ریفیوجیز کے بہت بڑے کیمپس ہیں, 2-3 کیمپس ہیں کوکسس بازار کے پیچھے جو ایک دوسرا منظر پیش کرتے ہیں انسانیت کا کہ جہاں پر جو اتنے مظالم ہوئے ہیں ان کے چاروں پر جو برما سے نکل کے آئے ہیں ان کے کیمپس ہیں. پیچھے آ جائیے تو آپ کو چٹاگونگ ہل ٹریکس ملتا ہے جس میں ایک زمانے میں بدھسٹ بہت رہا کرتے تھے اور وہ بالکل اس کی ٹوپوگرافی بنگلہ دیش کے جو اس کا ساحلی علاقہ ہے جس طرح سے پانی ہے اس سے مختلف ہے. وہ ایک پہاڑی علاقہ ہے, خوبصورت ہے وہ اپنا. پھر آپ اس میں آ جائیے مختلف شہروں میں. ایک چیز کا میں ذکر کرنا آپ سے مناسب سمجھتا ہوں کیونکہ ہمارے یہاں جو ساڑھی پہنی جاتی ہے انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں, اس میں انہوں نے ایک ولیج ہے جس کو ٹنگائل کہتے ہیں, ڈھاکہ سے کوئی مشکل سے 3 گھنٹے کے فاصلے پر ہے بائی روڈ. اس ٹنگائل میں ہر گھر وہ کھڈیوں پہ ساڑی بنا رہا ہے. اچھا اور وہ ساڑی عام ساڑی نہیں ہے. اچھا بلکہ وہ اس میں 2 طرح کی ہیں, ایک کا نام ہے کانجی ورم ساڑی, یہ 2 مختلف میرے خیال میں وہ اس کے کام کے نام ہیں. اچھا اور دوسری جو ساڑی ہے تو اس کا بیسک مٹیریل کیا ہوتا ہے؟ اس کا بیسک مٹیریل تو وہ سوتی کپڑا ہے, پھر اس کو رنگتے ہیں, رنگنے کے بعد اس کو کلف کرتے ہیں, پھر اس کے اوپر ہاتھ کا کام کرتے ہیں. اچھا تو وہ وہاں کی ساڑیاں بڑی مشہور ہیں اور ایک طرف تو ان کی وہ ایکسپورٹ ہے جو کہ جا رہی ہے یوروپ میں امریکہ میں اور انہیں ڈیزائنرز کے نام سے جا رہی ہے. تو برانڈ جو برانڈز ہیں اپنے اپنے وہاں پر. دوسری طرف یہ لوکل مارکیٹ سپلائی کرتے ہیں جو جس کے اندر یہ لوکل مارکیٹ میں بہت اچھی کھپت ہوتی ہے ان کی, اور مطلب ہے کہ بڑی دے ویری پراؤڈ آف دس. ایک زمانے میں آپ نے سنا ہوگا نا ڈھاکہ کی ململ. جی جی. تو ڈھاکہ کی ململ تو خیر ختم ہو گئی, لیکن اب انہوں نے اس ململ نے اس کو اس ڈھاکہ کی ململ کے بارے میں تو یہ سنا تھا کہ اس کی پوری ساڑی طے کر کر ایک ماچس کی ڈبیا میں آ جاتی تھی, اتنی فائن اتنی باریک ہو کر تھی, اور پھر وہ انگوٹھے کاٹ دیے گئے تھے ان کے تاکہ یہ. وہاں پر بتائیے فن اور ادب اور اس کے بارے میں کچھ شاعری. شاعری تو آپ جانتے ہی ہیں کہ وہاں پر نظم الاسلام اس قدر عظیم شاعر. بنگلہ دیش میں آرٹسٹ بہت ہیں, بہت آرٹسٹ ہیں. اصل میں جو بنگلہ دیشی مزاج ہے وہ ایک انٹلیکچوئل اور آرٹسٹک مزاج ہے. اچھا تو انٹلیکچوئل مزاج جو ہے وہ آپ کو یونیورسٹیز میں ملے گا, وہاں بڑے کتابیں لکھنے والے ہیں, بڑی موومنٹس وہاں سے چلی ہیں, انٹلیکچوئل لوگ ہیں اور وہ اسٹیٹس کو کوشچن کرتے ہیں, جو بھی اسٹیٹس کو کوشچن کرتے ہیں تبدیلی کے لیے, امپروومنٹ کے لیے. دوسرا ہے جس میں آپ کی موسیقی آ جاتی ہے, موسیقی ہے, گانے وہاں پر سنا ہے کہ ہر گھر میں سکھائی جاتی ہے, ہر گھر میں ہے اور وہ اس کو ایک ان کے کلچر کا حصہ ہے. بلکہ بندیا بھی آپ دیکھیں گے کئی بچیوں کے سروں ماتھے پہ بندیا لگی ہوتی ہیں,
وہ بھی ان کے کلچر کا حصہ ہے، ویسے لوگ بہت مذہبی ہیں، اور جو نہیں ہیں پھر وہ نہیں ہیں۔ تو بنگلہ دیش میں میں نے ایک چیز دیکھی کہ وہاں پر شب برات بھی منائی جاتی ہے، آپ کے رمضان بھی بڑے جوش و خروش سے ہوتے ہیں، تراویح بھی ہوتی ہیں، نیو ایئر بھی منایا جاتا ہے۔ تو ہر طرح کے لوگ ہیں جو وہاں پہ رہتے ہیں۔ بڑا خوبصورت ملک ہے، اور میں تو ریکمینڈ کروں گا کہ اگر آپ کو کبھی جانے کا موقع ملے تو بجائے اس کے کہ آپ کسی دور کے دیش کی صدارے، آپ بنگلہ دیش کا چکر لگا چلیں انشاءاللہ۔ کبھی جادو کے بارے میں بات نہیں کی، بنگلہ دیش کا جادو، وہ اس کا ذکر میں کرتا چلوں کوئکلی۔ وہ جادو جو ہے وہ بیسیکلی وہ یہ ہے کہ اگر آپ خواتین ناظرین سے میں مخاطب ہے کہ اگر آپ کے میاں اکیلے بنگلہ دیش جا رہے ہوں تو ان کو اکیلے مت جانے دیں، کیونکہ وہاں کا جادو جو ہے وہ بہت اثر رکھتا ہے۔ کیا بات ہے، تو یہ بڑی خوبصورت باتیں آپ نے کی وہاں کے بارے میں۔ تو اور کچھ آپ کے خاص چیز وہاں کے بارے میں بتانا چاہیں گے ہمارے ناظرین کو؟ کوئی آپ کا دلچسپ وہاں پر انکاؤنٹر، کوئی نیا کوئی ایسا واقعہ آپ کے ساتھ پیش آیا ہو؟ واقعہ تو خیر بہت پیش آئے، کیونکہ 3.5 سال کے عرصے میں کئی چیزیں ہوتی ہیں، لیکن مجھے یہ یاد ہے کہ وہاں کے جو چائے کے باغات ہیں سلہٹ کے، جی وہ بڑے بہترین ہیں، اور وہاں پر آپ جاتے ہیں تو آپ بالکل ایک الگ دنیا میں ہوتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ریسٹ ہاؤسز وغیرہ بنائے ہوئے ہیں وہاں۔ اصفہانی بسیں بس گئے تھے وہ لوگ، تو ان کے کئی چائے کے باغات ہیں، بڑا مشہور برانڈ تھا ایک زمانے میں اصفہانی چائے کا، بڑا مشہور تھا۔ پھر اس کے ٹوائننگس کے وہاں پہ باغات ہیں، بروک بانڈس کے باغات تھے۔ تو اب تو خیر وہ بنگلہ دیش نے سب کو اپنے تحویل میں لے لیا ہے، اب ان کا انگلش وہاں پر وہ انویسٹمنٹ نہیں رہی۔ کھیلوں کے بارے میں بتائیے، کھیل میں کس چیز کا لوگوں کو زیادہ پیشن ہے وہاں کے لوگوں کا؟ ویسے تو عام لوگ فٹ بال بھی کھیلتے ہیں، لیکن اب کرکٹ نے ایک طرح سے ان کو اوورٹیک کر لیا۔ اچھا، وہ کرکٹ میں ماشاءاللہ بہت زیادہ ترقی کی انہوں نے، اور ٹریننگز ہیں ان کے، آپ دیکھیے کہ T20 میں کھیلتے ہیں، ٹیسٹ کرکٹ کھیلتے ہیں، جی جی، تو کھیلوں میں بھی آگے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہر شعبے میں انہوں نے کوشش کی ہے کہ اپنے آپ کو آگے رکھیں۔ تو سارک میں جو ممالک ہیں اس میں بنگلہ دیش پیش ہے، بلکہ سارک کا بانی بھی بنگلہ دیش تھا۔ اچھا، ان کا یہی خیال تھا کہ سب لوگ سب اکٹھے کنٹری مل کے اگر چلیں تو ایک چھوٹی سی ایک یہاں کمیونٹی آف نیشنز بن سکتی ہے۔ ہاں، ایک ڈریم ہے، یونین ہے اس قسم کی، جی ایک ڈریم ہے، لیکن وہ خواب جو ہے جو شرمندہ تعبیر نہ ہو سکا، جس کی بہت سارے وجوہات ہیں جس سے ہمارے ناظرین بخوبی واقف ہیں۔ امید تو ہم رکھ سکتے ہیں، ہاں امید ہے کہ کبھی ہو سکتا ہے کہ چل پڑے، حالات بدلیں اور سب پھر ایک جگہ جمع ہو کر ایک ساتھ ترقی کی ذرا پر چلیں، اور اپنے ملک کے باسیوں کے لیے ایسے خواب دیکھیں جو کہ شرمندہ تعبیر ہوں، تو ہر شخص کے لیے خوشحالی ان کے نصیب میں ہے۔ خوبصورت، بالکل آپ نے بہت اچھی بات کہی، اور دل تو چاہ رہا ہے کہ آپ سے بھی بات چیت اس موضوع پر ہوتی رہے، کیونکہ بہت سارے ایسی چیزیں ہیں جو کہ ڈسکس کرنے والی ہیں، لیکن وقت کا دامن جو ہے وہ بہت تنگ ہے، اور اب ہمیں ایسا لگ رہا ہے کہ ہم اپنے پروگرام کے اختتام کی طرف بڑھ رہے ہیں۔ کچھ چیزیں تشنگی کے لیے بھی چھوڑ دینی چاہیے تاکہ ناظرین پھر جا کے دیکھیں اور پرکھیں کہ واقعی ایسی چیز ہے کہ نہیں۔ آپ نے بالکل صحیح کہا۔ تو شرف الدین صاحب، آپ کا بہت شکریہ کہ آج آپ نے ہمارے ناظرین کو بنگلہ دیش کے بارے میں اپنے مشاہدات اور اپنے تجربات سے آگاہ کیا۔ انشاءاللہ آئندہ ہفتے ہم پھر کسی نئے ملک کے بارے میں معلومات اور مشاہدات اور تجربات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ مجھے اور شرف الدین صاحب کو اجازت دیجیے، خدا حافظ۔